बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पढ़ाए फर्स्ट ईयर के हिस्से ग़ज़ल में नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुशामदीद। बच्चों, इससे पहले हम हिस्से ग़ज़ल को इंतहाई कामयाबी से मुकम्मल कर चुके हैं। आपका बहुत अच्छा फ़ीडबैक आया था, तो इसके बाद अब हम हिस्सा नज़म की तरफ आ रहे हैं। हमारी वही कोशिश होगी कि इस वीडियो को एक मरतबा देखने के बाद आप में इतनी सलाहियत आ जाए, आप में इतनी काबिलियत आ जाए कि आपको किसी और गाइड नोट की तरफ देखने की ज़रूरत ना हो, आपको रटा लगाने की ज़रूरत ना हो, आप समझ के इनकी तशरीह जो हैं लिख सकें। जैसे कि ग़ज़ल के मुकाबले में नज़म थोड़ी सी आसान होती है, तो हम उसी तरीके से जिस तरह हमने ग़ज़लों को कवर किया था उसी तरह से अब हम हिस्सा नज़म को कवर करेंगे। और आज हम आगाज़ करेंगे फ़र्स्ट ईयर उर्दू में हमद के साथ, जो कि माहिर अल कादरी की लिखी हुई हम हमारे कोर्स में शामिल है। फ़िक्र दानिश की है मोराज खुदा का इकरार, यही वजदां की आवाज़ है फितरत की पुकार। ज़र्रे ज़र्रे की शहादत के खुदा है मौजूद, पत्ते पत्ते को है साना की सिफत का इकरार। सबसे पहले हम इन अशार के जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मायने देखते हैं। फ़िक्र दानिश कहते हैं अक्लमंदी को। ठीक है, किसी समझ बूझ की गौर व फिक्र करने के बाद आप किसी नतीजे पे पहुंचे तो उसको हम फ़िक्र दानिश कहते हैं। फ़िक्र दानिश की मोराज कहते हैं बुलंदी, ऊंचाई। खुदा का इकरार मतलब तस्लीम करना। यही वजदान कहते हैं सीखने की कुव्वत। वो कुव्वत जिससे आप कुछ सीखते हैं उसको वजदान कहते हैं। ठीक है, वजदान की आवाज़ है फितरत, नेचर की पुकार। अब इस शेर में शायर ये कह रहे हैं कि फ़िक्र दानिश की मोराज, अक्लमंदी की। आप सोचते हैं समझते हैं, एक टाइम ऐसा आ जाता है आप एक नतीजे पे पहुंच जाते हैं। आपकी समझ-बूझ, आपकी किसी बात को समझने की सलाहियत जब मैक्सिमम लेवल पे आ जाए, जब आपकी अक्लमंदी मैक्सिमम लेवल पे आ जाएगी तो क्या हो जाएगी? ये क्या है? खुदा का इकरार। तो आप तस्लीम करेंगे परवरदिगार के वजूद को, परवरदिगार की वहदानियत को तस्लीम करेंगे। यही वजदान की आवाज़ है, वजदान की जानने की पावर, जानने की कुव्वत। ठीक है, उसकी यही आवाज़ है। फितरत की भी यही पुकार है। जब आप इस फितरत को, इस नेचर को, इस कुदरत को देखेंगे, कायनात पे गौर करेंगे, तो आपको आगे जाके जो है मैक्सिमम लेवल पर जब आप जाएंगे तो आपको तस्लीम करना पड़ेगा अल्लाह की वहदानियत को। दूसरा शेर को देखें, ज़र्रे ज़र्रे की शहादत। ज़रा पार्टिकल, एक पार्टिकल, जिस तरह हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं या जितने भी जो मैटर बनते हैं, जितनी भी चीज़ें बनती हैं वो एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल के मिलने से बनती हैं, छोटे छोटे ज़र्रों के मिलने से बनती हैं। तो इस कायनात में छोटे से छोटे ज़र्रे जो हैं की शहादत, वो भी शहादत कहते हैं गवाही देने को, कि खुदा है मौजूद। तो इस कायनात के छोटे छोटे ज़र्रा जो है वो भी ये गवाही दे रहा है कि खुदा मौजूद, यानी कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। पत्ते पत्ते को है साना की सिफत का इकरार। साना कहते हैं बनाने वाला, सिफत कहते हैं उसकी खूबी या उसकी एबिलिटी। तो एक एक पत्ते को, ये एक एक बूटे को, एक एक पत्ते को अपने बनाने वाले की सिफत का, खूबी का इकरार है कि मुझे जिसने बनाया है ऐसे ही नहीं बनाया, वो कोई अजीम तरीन हस्ती है जिसने मुझे खल्क किया, जिसने मुझे तख्लीक किया। तो कहने का मतलब है कि ज़र्रा ज़र्रा इस बात की शहादत दे रहा है कि अल्लाह मौजूद है। और एक एक पत्ता जो है इस कायनात में, एक एक चीज़ वो इतनी कम्प्लेक्स बनी हुए हैं। जब हम उस पर गौर करते हैं, जब हम फ़िक्र दानिश की मोराज पर चले जाते हैं, उन पर रिसर्च करके, उसको स्टडी करके, तो वहाँ हमें यही बात पता चलती है कि अल्लाह मौजूद है, इनको बनाने वाला परवरदिगार बारी ताला है। इन दो अशार की
لکھی ہوئی ایک تشریح آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چلے پیپر میں کس نے لکھنے. ابھی آپ کو سمجھ تو آ گئی ہے ان کا مطلب. اب ان 2 اشعار کی لکھی ہوئی تشریح آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کرتے ہیں. اس کے بعد اگلے 2 اشعار کا مفہوم آپ کو سمجھاتے ہیں. فکر و دانش کی ہے معراج خدا کا اقرار، یہی وجدان کی آواز ہے فطرت کی پکار. اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل و دانائی عطا کی ہے، جس کو استعمال کر کے انسان کائنات میں غور و فکر کرتا ہے. مگر جب ایک انسان اپنی فکر و دانش کو اللہ کی ذات کے اقرار کے لیے استعمال کرنے لگے تب انسان فکر و دانش کی بلندیوں پر فائز ہو جاتا ہے. اسی طرح تلاش اور جستجو کرنا انسانی فطرت ہے اور عرصہ دراز سے انسان نئی چیزیں دریافت کر رہا ہے، مگر اللہ کا اقرار اصل دریافت ہے. اور اسی بات کی طرف اللہ نے دعوت فکر بھی دی ہے کہ تم اپنی تجسس کی صلاحیتوں کو استعمال کر کے میری فطرت کی نشانیوں میں مجھے تلاش کرو. ذرے ذرے کی شہادت کہ خدا ہے موجود، پتے پتے کو ہے شانہ کی صفت کا اقرار. اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ کائنات کا ذرہ ذرہ معبود برحق کے وجود کی گواہی دیتا نظر آتا ہے. جیسا کہ کسی فن کے نمونے کو دیکھتے ہیں، اس کے بنانے والے فنکار کا خیال فوراً ذہن میں آ جاتا ہے. بالکل اسی طرح فطرت کی اشیاء کو دیکھتے ہی اس کے بنانے والے کا خیال بھی ذہن میں آتا ہے، جو بلا شبہ خدائے تعالی ہے. چنانچہ ہر جاندار اور بے جان چیز اللہ کے وجود کی گواہی دیتے ہوئے اپنے بنانے والے کی عظمت کا اقرار کر رہی ہے. ایک معمولی سے پتے کو دیکھیں، اس کے 1000 رنگ اور 1000 روپ ہیں. ہر پودے کا پتا دوسرے پودے کے پتوں سے مختلف ہے. شاعر پتے کی مثال دے کر کہتے ہیں کہ درخت کا ایک ایک پتا بھی خدا کی کاریگری کا اظہار کر رہا ہے اور انسان کو سوچنے پر مجبور کر رہا ہے. اس خلاق نے جوہر کو توانائی دی، پھول پتوں کو عطا جس نے کیے نقش و نگار. یہ سب آیات الہی ہیں ذرا غور سے دیکھ، یہ سب آیات الہی ہیں ذرا غور سے دیکھ، اس کی پھر حمد بیاں کر اسی خالق کو پکار. اب ہم سب سے پہلے ان 2 اشعار کا مفہوم سمجھیں گے اور اس کے بعد تشریح کی طرف جائیں گے. مفہوم سمجھنے سے پہلے سب سے پہلے ہم مشکل الفاظ کے معنی دیکھیں گے اور پھر ہم ان کا مفہوم سمجھیں گے. اب اس خلاق، خلاق کہتے ہیں خلق کرنے والا، بنانے والا نے جوہر، جوہر ہم کہہ دیتے ہیں ایٹم کو، اسمالسٹ پارٹیکل ذرہ کو توانائی. توانائی مطلب انرجی، پاور، انرجی دی. پھول پتوں کو عطا جس نے کیے نقش و نگار. نقش و نگار ڈیزائن، خوبصورتی، ڈیزائننگ، آرکیٹیکٹ. یہ سب آیات الہی. اچھا اس شعر کو دیکھ لیتے ہیں. اب اس خلاق نے جوہر کو توانائی دی. اب وہی خالق جس نے یہ پوری کائنات خلق کی ہے، اس نے ایٹم میں انرجی دی. دیکھیں ہم کیمسٹری میں پڑھتے ہیں ایٹم ہوتا ہے اسمالسٹ پارٹیکل ہے. جب اس ایٹم کو توڑا جاتا ہے تو اس سے لارج اماؤنٹ آف انرجی ریلیز ہوتے ہیں. جس طرح اٹامک پاور پلانٹس ہو گئے یا کچھ ایٹمی ہتھیار وغیرہ ہو گئے تو ان میں کیا ہوتا ہے، ایک ایٹم اس ذرے، اس جوہر کے اندر جو انرجی ہوتی ہے اس کے ذریعے جو ہیں کام چلائے جاتے ہیں. تو اب اسی خالق نے اس ایٹم کے اندر انرجی کس نے دی؟ یہ اسی پروردگار نے جس نے یہ پوری کائنات خلق کی. پھول پتوں کو عطا جس نے کیے نقش و نگار، تو اسی نے اس جوہر کے اندر انرجی اسی نے دی ہے جس نے پھولوں اور پتوں کو ایک خوبصورت نقش و نگار، ایک خوبصورت سٹرکچر. اگر آپ بیولوجی میں دیکھیں تو سیل سٹرکچر ہوتا ہے، ٹیشوز ہوتے ہیں، پتے کے اندر مختلف سسٹمز ہوتے ہیں، وہ سارے جس نے بنائے ہیں اسی نے جو ہیں ایک ایٹم کے اندر بھی انرجی جو ہے اس نے رکھی. اگلا شعر تھوڑا سا آگے ہو گیا تو کوئی بات نہیں، اس کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے. یہ اس سے اگلا شعر ہے. یہ سب آیات الہی، آیات کہتے ہیں نشانیاں. آیات الہی، الہی اللہ کی نشانیاں ہیں، ذرا غور سے دیکھ. اس کی پھر حمد بیاں، حمد بیاں کر، پڑھ، بیان کریں. اس خالق کو پکار. پکار مطلب اس سے مدد مانگے. اب شاعر کہہ رہا ہے کہ اوپر کے اشعار میں جتنی میں نے
باتیں کی ہیں، جتنی میں نے مثالیں دی ہیں، جتنی کائنات کی مثالیں میں نے دی ہیں، یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں۔ آپ ذرا غور تو کریں۔ یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کائنات پہ دیکھیں، اٹھ دیکھ، فلک دیکھ، زمین دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، آپ سورج، چاند، ستاروں کو، ان چیزوں کو دیکھیں۔ یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب آیات الہی، یہ نشانیاں ہیں، یہ ہمیں بتا رہی ہیں پروردگار کے وجود کے بارے میں، اس کی پھر حمد بجا کر۔ اور جب آپ ان ساری نشانیوں پہ، اس کائنات پہ غور و فکر کر لیں تو اس کے بعد آپ پر لازم ہے کہ آپ اس کی پھر حمد، اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، اللہ تعالیٰ کو سجدہ کریں، اسی خالق کو پکار، اور مشکل وقت میں اسی پروردگار سے مدد مانگیں، اسی پر توکل کریں، اسی پر بھروسہ رکھیں، ادھر ادھر بھروسہ رکھنا چھوڑ دیں، صرف اللہ سے امید رکھیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ تو یہ ہمارے پاس یہ ہو گیا۔ اب ان دو اشعار کی ایک لکھی ہوئی تشریح آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو اگلے دو اشعار ہیں ان کی طرف جاتے ہیں۔ اس خلاق نے جوہر کو توانائی دی، پھول و پتوں کو عطا جس نے کیے نقش و نگار۔ اس شعر میں شاعر نے اللہ کے ایک صفاتی نام خلاق کا ذکر کیا ہے۔ خلاق کا مطلب ہے تخلیق کرنے والا، بنانے والا، اور یہ صفت اللہ تعالیٰ پر پوری طرح صادق آتی ہے۔ اس پوری کائنات کو بنانے والا وہی اللہ ہے جس نے ایک جوہر یعنی ایٹم میں اتنی توانائی سمو دی کہ اس سے پورا نظام دنیا چلایا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب اللہ نے کائنات کو بھی حسن بخشا۔ کائنات کا حسن پودوں سے ہے، اور پودے پھولوں اور پتوں کے مجموعے کا نام ہے۔ اگر ہم ان پھولوں پر غور کریں کہ بے شمار انواع و اقسام کے پھول اللہ نے پیدا کیے، ہر پھول کا رنگ اور خوشبو دوسرے پھول سے جدا ہے، اور اسی طرح پتوں کے نقش و نگار بھی دوسرے پتوں سے مختلف ہیں۔ یہ سب اللہ کی قدرت اور صفت تخلیق کی ناقابل انکار دلیلیں ہیں۔ یہ سب آیات الہی ہیں، ذرا غور سے دیکھ، اس کی پھر حمد بیاں کر، اسی خالق کو پکار۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ میں نے حمد اب تک جو اشعار کہے ہیں، ان سب میں اللہ کی نشانیوں کا واضح طور پر ذکر کیا ہے۔ تم اللہ کی نشانیوں میں غور و فکر کرو اور ان کی مدد سے اپنے مالک حقیقی کی عظمت و شان کو پہچان لو، کیونکہ کائنات کی ہر چیز اپنے مالک کی کاریگری کا ثبوت فراہم کر رہی ہے۔ لہذا ہم اللہ کی عظمت کو پہچان کر اس کی حمد و ثنا کریں، کیونکہ صرف وہی ذات تعریفوں کے لائق ہے، اور اسی خالق کو مشکل وقت میں پکاریں، کیونکہ وہی ذات ہے جو انسانوں کی مشکلات آسان کرتی ہے۔ جب ہم اس ذات کو سچے دل سے پکارتے ہیں تو وہ ہماری پکار ضرور سنتا ہے۔ اسی خالق، اسی مالک کی ہے سب حمد و ثنا، اسی خالق، اسی مالک کی ہے سب حمد و ثنا، آبشاروں کا ترنم ہو کے گلبانگ ہزار، اس کی صنعت کے نمونے ہیں وہ نکت ہو کے رنگ، اس کی قدرت کے کرشمے ہیں خزاں ہو کے بہار۔ سب سے پہلے ہم ان اشعار میں مشکل الفاظ کے معنی دیکھیں گے، اس کے بعد ان اشعار کا مطلب سمجھیں گے، اور پھر آخر میں ان کی لکھی ہوئی تشریح آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اسی خالق، خالق کہتے ہیں بنانے والا، اسی مالک، مالک ہر چیز کا مالک کی ہے سب حمد و ثنا، یعنی اسی خالق کی جس نے پوری کائنات خلق کی ہے، جو اس پوری کائنات کا مالک ہے، ساری حمد و ثنا جو ہے اسی کے لیے ہے۔ آبشاروں کا ترنم، ترنم میوزک کو، نغمے کو کہتے ہیں۔ ترنم یوں ہو گیا کہ موسیقی ہو کے گلبانگ ہزار، گلبانگ ہزار ہمارے پاس بلبل کا نغمہ، ہم کہہ سکتے ہیں بلبل کا نغمہ۔ تو شاعر کیا کہہ رہا ہے؟ اسی خالق، اسی مالک کی ہے سب حمد و ثنا، اسی خالق، اسی مالک کی ہے۔ اب اس شعر میں شاعر نے قدرت کے حسین نظاروں کو پیش کیا ہے، اور وہاں سے پروردگار کی تعریف کی ہے کہ آبشاروں کا ترنم ہو، کہ آبشار کہتے ہیں پانی بلندی سے جو ہے نیچے گرتا ہے، کسی پہاڑ کی چوٹی سے پانی نیچے گرتا ہے۔ جب پانی نیچے گرتا ہے زمین سے ٹکراتا ہے تو ایک آواز سی پیدا ہوتی ہے، اس آواز کو ترنم کہتے ہیں، ایک موسیقی کی آواز ہوتی ہے۔ آپ وہاں چلے جائیں، اوپر سے پانی گر رہا ہے زمین پہ، آپ کو وہ سکون ملے گا آپ کی روح کو۔ تو کہہ رہا ہے آبشار کا یہ جو ترنم ہے، یہ جو نغمہ ہے، یا گلبانگ ہزار، صبح کے وقت آپ چلے جائیں کسی باغ میں، اور باغ میں کوئی پرندہ، کوئی بلبل جو ہے وہ چہچہا رہا ہے، تو اس کی جو خوبصورت آواز ہوگی، یہ ساری جو ہے یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب اپنے
परवरदिगार की हमद है। ये सारे जो हैं अपने परवरदिगार की तारीफ कर रहे हैं। उसकी सन्नत, सन्नत के नमूने हैं वो नहकत हो के रंग। उसकी सन्नत मतलब कारीगरी, कारीगरी के नमूने हैं वो, नहकत कहते हैं खुशबू, के रंग कहते हैं कलर। उसकी कुदरत के करिश्मे, करिश्मे कहते हैं कोई अनहोनी चीज़, इम्पॉसिबल काम का जो हो जाना। ख़ज़ां हो के बहार, अब उसकी सन्नत के नमूने हैं वो नहकतों के रंग। परवरदिगार ने मुख्तलिफ, ये आखिरी शेर में शायर कह रहे हैं कि परवरदिगार ने मुख्तलिफ रंगों के फूल बनाए और हर फूल की अलग अलग खुशबू बनाई। आप खुशबुओं को देख लें, आप फूलों को देख लें, और आप बेख्तियार जो हैं परवरदिगार की तारीफ़ करने पे मजबूर हो जाएंगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, उसकी कुदरत के करिश्मे है ख़ज़ाओं के बहार। अब इंसान ना तो ऐसी खुशबुएँ बना सकता है, ना तो ऐसे रंग बिरंगे फूल बना सकता है। इसी तरह मौसमों की तब्दीलियाँ, ख़ज़ां के बाद बहार आ रही है, बहार के बाद जो है गर्मी आ रही है, गर्मी के बाद जो है सर्दी आ रही है। तो एक पैटर्न से, सदियों से ये मौसमों का जो पैटर्न चल रहा है, ये सब सिर्फ परवरदिगार की कुदरत है। ये परवरदिगार जो हैं ये कर रहे हैं, ये परवरदिगार की नेमतें हैं। तो इसके साथ है हमारे ये दो अशार के जो मफ़हूम जो है मुकम्मल हो गया। एक लिखी हुई तशरीह आपको दिखा देते हैं ताकि आपको पेपर में लिखने में आसानी हो। उसी खालिक, उसी मालिक की है सब हमद सना, आप शारों का तरन्नम हो के गुल बांगे हज़ार। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की मदह बयान करते हुए कहते हैं कि वो अल्लाह जो उस कायनात का खालिक और मालिक है, सारी हम्द सना के लायक भी वही है। कायनात के दिलकश और हसीन नज़ारों को देखकर बेसाख्ता अल्लाह की तारीफ़ लबों पर आ जाती है। और सिर्फ इंसान ही नहीं, हर जानदार और हर मखलूक अपने अपने अंदाज में अल्लाह की तारीफ़ कर रही है। जब पानी किसी बुलंद मकाम से नीचे की तरफ गिरता है और नीचे मौजूद पत्थरों और चट्टानों से आकर टकराता है तो एक खूबसूरत नगमगी और तरन्नम पैदा होता है। ये तरन्नम असल में अल्लाह की हम्द सना का गीत है। इसी तरह बुलबुल के नगमे अगर हम सुने तो वो भी अपनी खूबसूरत आवाज़ में अल्लाह की हम्द के तराने सुना रही है। और सिर्फ बुलबुल ही नहीं बल्कि हर परिंदा अपनी अपनी बोली में अल्लाह की हम्द सना बयान करता है। उसकी सन्नत के नमूने हैं वो नहकत हो के रंग, उसकी कुदरत के करिश्मे हैं ख़ज़ां हो के बहार। शायर माहिर अल कादरी अपनी हम्द के इस आखिरी शेर में अल्लाह की कारीगरी को बयान करते हुए कहते हैं कि फूलों के मुख्तलिफ रंग और इस तरह तरह की खुशबुएं इस बात की अक्कासी कर रही हैं कि अल्लाह की ज़ात अक़दस से ज़्यादा कोई कारीगर और माहिर नहीं है। अल्लाह ने फूलों को जिस तरह खूबसूरत रंगों और दिलकश खुशबुओं से नवाजा है, ऐसा करना किसी और के बस में नहीं है। और इसी तरह मौसमों का तग़य्युर और तब्दील करना भी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए मुमकिन नहीं है। यह सब अल्लाह की कारीगरी और कुदरत का बेहतरीन नमूना है। लिहाजा एक सच्चे मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो अल्लाह की इन कुदरतों से अल्लाह की अज़मत को पहचाने और उसकी हम्द सना बयान करें। तो इसके साथ ही हमारे आज का लेक्चर अपने अख्ताम पे पहुंचा, जिसमें हमने हम्द बारी ताला की बहुत आसान तशरीह आपको पेश की है। एक एक वर्ड एक्सप्लेन किया है ताकि आपको कोई मसला याद करने में, समझने में कोई मसला ना हो। अगले लेक्चर में इसी जो हम्द की जो एक्सरसाइज है, जो मश्क है, उसके सारे सवालात सॉल्व करके आपको दिखाएंगे। और उसके बाद अगर आपका फीडबैक अच्छा आता है तो अगले जो हैं नात शरीफ जो है उसकी तरफ जो है चले जाएंगे। वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।